ਇੱਕ ਵੈਣ ਸੁਣਨਾ ਬਾਸ ਸ਼ਾਮ ਤੇ ਕੋਈ ਪਰਦਾਦਾਰ
عباس شام تو کوئی پردادار آئے ہیں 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 نام سجاد مولا عباس دی قبر تے آئے دویا ترکن غازی دی قبر تے حکل مار کے آدن آقبر دوں باہر آئے اوہ ایک لہذا میڈا دیکھتے گیر نقصان کیوے دس کہری زینب میڈے کافلے ویچ وہ اٹھی روکے آدن کھلتے کلاسے دی ہائیو آنی پئیے تیدی قبرت بڑ مہمانے انہیں بھیڑی آنیاں ویرا دوما دس غیرت دا سنا ہے ایمیں لگی باجی میں پردادار ہائے ہائے عباس شام تو کوئی پردادار ہائے ہائے